1998 سے الاٹ کر کے اس جگہ کو چھوڑ دیا گیا تھا. یہ پراپرٹی انکروچ ہو چکی تھی اور یہاں پر شفٹ کرنا ناممکن تھا گیراج کمپلیکس کو. تو پہلی یہ ایک سال میں جب سے میں نے یہ کیو ڈی اے ڈپارٹمنٹ لیا تو میں نے انکروچمنٹس پہ زیادہ اپنا فوکس کیا کہ آپ جب تک کچھ بھی شفٹ نہیں کر سکتے جب تک آپ کی انکروچمنٹس ختم نہ ہو. تو دوسری بڑی بات یہ کہ کیو ڈی اے اور کچھ چیزوں کو آپ لوگ مکس اپ کر دیتے ہیں. کیو ڈی اے جب ایک پروجیکٹ بنا دیتا ہے اس کے بعد اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں رہتا. جیسے آپ کا سیٹلائٹ ٹاؤن ہے, اب بھی لوگ کہتے ہیں جی سیٹلائٹ ٹاؤن میں کچرا ہے وہ کیو ڈی اے کیوں نہیں اٹھاتا. تو وہ کیو ڈی اے کا کام نہیں ہے. جب ہم نے ایک اسکیم بنا کے اناؤنس کر دی, پروجیکٹ دے دی, اس کے بعد وہ بلدیا کے پاس چلا جاتا ہے. اسی طریقے سے جب ہم کوئی کمپلیکس یا چیزیں بنا دیتے ہیں اس کے بعد وہ ڈی سی کوئٹا کے پاس پاورس چلی جاتی ہیں کہ وہ یہاں سے شفٹ کرے. اس وقت جو کیو ڈی اے نے کام کیے اس میں ڈیری فارمس کو ہم لوگوں نے 100% وہاں پر ریڈی کر دیا ہے کہ وہ یہاں سے شفٹ ہو جائے. اب وہ ڈی سی صاحب سے انشاءاللہ ملاقات ہے اسی ویک میں کہ وہ یہاں سے ڈیری فارمس کو شفٹ کریں گے, گیراج کمپلیکس کو. اور ایک بڑی امپورٹنٹ چیز جو ہم لوگوں نے کی ہے جو پچھلے 15 سال میں نہیں ہو سکی, جو کراچی بس ٹرمینل تھا, جو بسز کوئٹا ٹو کراچی جاتی تھی, سریاب کا موسٹلی ٹریفک اسی کی وجہ سے جیم رہتا ہے, ہم نے اس کو ان پہ ایگری کر لیا ہے. ٹرانسپورٹرز کے ساتھ بیٹھ کر نیگوسیشن کی اور اس پہ وہ ریڈی ہیں کہ وہ وہاں پر ہزار گجی کمپلیکس میں جو کراچی ٹرمینل ہم نے بنایا ہے اس میں وہ شفٹ ہو جائیں گے. تو آنے والے 3-4 مہینے میں ٹریفک آٹومیٹکلی ڈائیورٹ ہو جائے گا, ہیوی ٹریفک جو ہے آپ کا ہزار گنجی کی طرف. تو اس سے وہاں روزگار بھی مہیا ہوگا اور وہاں پر حالات بھی بدلیں گے لوگوں کے.